شیخ صاحب دیکھیے سوال سوال شن کہ اللہ رسول ایک حدیث یہ ستیں کہ ہب تما چیزیں کہ انسان را ہلاک کرنا آگ ہونا چاہے بچیاں خواہ خواہ مجھے بسم اللہ الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ نبینا محمد وعلی آلہ واصحاب اجمعین. جی محترم گناہ ہر چی کہ اللہ نافرمانی ہستاں آ درست انسان تباہ و برباد کنا جی البتہ لاتی ہنچن گناہ ہستن کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ آ دنیا و آخرتا انسانات تباہ و برباد کنا چا گناہ چی بھی بچے جی. قرآن بعض گناہ سمجھے جی. نا لاہتی گناہ تو کا اللہ تعالیٰ لعنت رہ دیے گائیں, لاہتی گناہ تو کا اللہ تعالیٰ جنگ اعلان کن گائیں, لاہتی گناہ اللہ تعالیٰ سمتے نا حدود ہمیں دنیا نافذ کو تگاں, لاہتی گناہ رب العالمین سمجھے نا چے زناح ہم آئیے بدتر قرار دیے گائیں, لاہتی گناہ رب العالمین آئیے سب آخرت بلاہیں وعید و عذاب سمجھے نا گش گائیں گو. ہمیں بڑا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا سمجھے نا تمبی کو کہ اجتنبوا سبع موبقات کہ بھی بچت ہفت ہلاک کنو کیں تباہ و برباد کنو کیں چیزانا کہ آ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سمجھے نا بیان کتا صحیح بخاری صحیح مسلم تو کا صحیح حدیث واجہ فرمائیں اجتنبوا سبع موبقات یعنی ہفت ہنچیں گناہ ہاں کہ آنا انسان بکن تو آ تباہ و برباد بھی آئی پورے سمجھے نا معاشرہ تباہ و برباد بھی آہاں چی یکی مستریں مستریں چی درستان چی مستریں. اللہ نبی فرمائیں اشرک باللہ اللہ گون شریک دارگ, اللہ ربوبیت تو کا, اللہ بندگی و عبادت تو کا, اللہ اسماء و صفات تو کا مخلوق یا اللہ بروبر آرگ و ہما صفات یا ہما عبادت بندگیاں کا اللہ واسطہ خاصن تو پہ مخلوق یا بکنے آ شرکیں آئی اللہ تعالیٰ ہجبن بخشی اور آ خالدن مخلدن ہمیشہ سمجھے نا جہنم تو کائیں. انچوک اللہ تعالیٰ قرآن مجید تو کا فرمائے نگائیں انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ وماواہ النار وما للظالمین من انصار. انہ من یشرک باللہ بے شک ہر آ مردمی کا شرک بکنگو اللہ فقد حرم اللہ حرام کتا تحقیق اللہ آئی سرا جنت چاہے آ نمازی چاہے آ زکات دان چاہے آ جہاد رہا کشک بھی بلے شرک کا قبران دما رو جکی بغیر اللہ دیگر قسم ہوا بغیر اللہ دیگر ہما اللہ وڑا مزن سمجھی تو ہماری ہما وڑی عظمت ایک اللہ ہے گئیں بلکہ چاہیے چ گشترا یہ عظمت دیے گائیں گو تو یہ چما مشرکان اللہ تعالیٰ سمجھانا محبت تو کا عبادت تو کا ہر چیز تو کا آچی اللہ گیشتر آئی اہمیت دیے گائیں گو اور آئی اللہ بروبر آرگو دار گائیں گو تو اے شرک اللہ تعالیٰ فرمانی آ مردم کا شرک بھی کنگو اللہ اللہ حرام کتا آئی واسطہ آئی سرا جنت وما اواہ نار آئی ٹکانا ناریں وما للظالمین نیستیں واسطہ اے وڑیں ظالمان یا من انصار ہج وڑیں مددگار قیامتا. چونکہ اللہ تعالیٰ فرمانی شرک لظلم عظیم مسترین ظلم اللہ نزدیک آ شرکیں مستر ظلم عظیم کا مستر شرکیں چاہیے چ مستر شرک ہچ ہی نے مستر مستر شرک آئیے ہچ معافی نے ہم شنک تو اللہ آگوں یک کیا شریک بدارے. انچک اللہ تعالیٰ فرمانی وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اے پیغمبر تحقیق میں وہی کتا تئی طرف آؤ چ تو فیصر گستگیں پیغمبران سر میں وہی کتا اگر شما شرک کت لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ من شمے تمام نیکی عملاں برباد کنا ناکارا بنائیں نا پیغمبر اللہ تعالیٰ دھمکی دے گائیں اور شما چی سمجھے نا نقصان والا نہ بے دہمی بلاہیں شرکا چی بعد اللہ نبی فرمائیں آ سحر جادوگری پرچہ کہ جادوگر ہم تا کفر مکان شرک مکان جادو علم حاصل کت نہ کا اور جادو یہ کنچی علم ہے کہ آ انسانہ نقصان تو کا کاری انسان تھا تباہ و برباد کہ ہمشاء اللہ نبی فرمائیں سمجھے نا کہ جادوگر کہ آ جادو کہاں سمجھے نا آئی سزا کش گئیں حکومت وقت حاکم وقت وقتی معلوم بو آئی سرا سحر ثابت بو سحری کتا ہے سحری کنائیں تھا ای اڑیں دوئیں نا بائدیں بتلوار بجنت بکشی شانہ معافی ہم نیک مابک مابکم برچہ کہ انچن جرم بلا ہیں اور اس سحر ہم آ وقتہ تک مردم کو تو نہ کہاں تاکہ آ مردم شرک کو کفر تو کا مبتلا مبی تو شرکا چی بعد دہمی بلا ہیں گناہ کا انسان تباہ و برباد کا انسانیت تباہ و برباد یہ ذمہ داری ہیں ذمہ آ سحریں دومی اللہ نبی فرمائیں وقتل النفس وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق انسان کشک
انسان کشک ایک بلا ہیں جرم ہی سمجھتے نا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید تو کا فرمائے نگائیں خاصتاً مسلمان اور مومن کشک کہ انسان کشک جائز نہیں ظلم سایا تو نہ حق کا بخش. اللہ تعالیٰ قرآن تو کا فرمانی سمجھانا یکیہ یک نفسی بغیر گناہ و بغیر ناحق کا کوشت یا فسادی زمین تو کا سمجھانا پھیلائیں واسطہ مردوں میں کوشت تو گویا کافر انسانیت قاتل ہیں. وہاں چونکہ اللہ تعالیٰ قرآن تو کا فرمانی ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جہنم جہنم خالدا فیہا وغضب اللہ علیہ ولعنہ وعد لہ عذابا عظیما. اللہ تعالیٰ چار بلاہیں مقدمات قتل سرا جنگائیں گو چاہ مستریں گناہ ہلاک کنا شرکا چی بات سحر سحرا چی بات ناحق کا انسان کشک و خاصتا مسلمان کشک آ بے گناہی بے قصوری تئی قوم نہیں پر دوزی سرا تو آئیہ کشے آئیے مالا برے و آئیہ کشے آئیے عزت سر ہم لکنے و آئیہ کشے یا مسافری تو روے آئیہ کشے یا چند دنیاوی معاملات اس رشم مرتیا کشے حق دار نہیں تو آئیہ کشے سمجھتے نا. یہ کنچن بلاہیں جرم ایک اللہ تعالیٰ چار بلاہیں مقدمات آئی سرا ایرکا یکی ہمشی اللہ تعالیٰ فرمانی فجزاؤہ جہنم آئی ٹکانہ جہنم خالدن فیہا ہمیشہ ہمیشہ وغضب اللہ علیہ اور اللہ غضب آئی سرا ولعنہ اور اللہ لعنتیں وعد لہ اور تیار کتا اللہ آئی واسطہ دردناکیں عذاب. انسانیت قتل آسان نہ ہے جی ہاں کہ ماں ایک انسان کشاں بہت ہی منی فاٹیاں نہ ہیں یا منی موقف خلاف ہیں یا منی نظریے خلاف ہیں سمجھے نا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید تو کا فرمانی لائق رہا فی الدین سمجھے نا. مام اللہ اگر سمجھے نا جہاد تو کا کہ کافر جہاد تو کا اسلام دیما رکاوٹ بن گائیں آئیے دیما دور کریں شو جشما انتہا پسند ہے معلوم قومیت و لسانیت نام سر مردمہ کشگائیں گو جی یہ وجہ خوش انتہا پسند نہ یہ وہ حق سر کشگائیں اسلام مستر اللہ تعالیٰ فرمانی اگر کشک جہاد میدانہ فیخترون و یقتلون سمجھے نا. مومن ہمائیں کا جہاد میدانہ کافرہ ہو کشی وط ہم کشک بھی گوں اسلام بارہ تو آئی دہشت گرد لسانی قومی علاقائی وطنی اور ڈگار وغیرہ سرا تو ہزاروں مردوں برش کران کنے کشان کنے اور کشے سمجھے نا منی مرضی ہے منی قوم مخالف ہیں منی جن مخالف ہیں یہ قیامت ہے تو اللہ کے رچی جواب دیے ظلم اندرو اللہ تعالیٰ ہم شاء نے فرمائیں اے ہفت ہلاک کنو کن چیزاں پتہ شان ذریعے نہیں پورے معاشرہ تباہ برباد بھی جرمہ یک کے کند ہزار بے گناہ کشک بھی ہزار مردوں میں فتنہ تو کا پسی تو ختم بھی سمجھے نا. سیمی اللہ تعالیٰ چارمی اللہ نبی فرمائیں کہ آ چما ہلاک کنو کے گناہ نے اللہ تعالیٰ فرمانی و اقل الربا سود ورق سود ہم یک بلا ہیں ظلم تو یکی سرا ظلم کنے سود دو قسم یک رب الفضل سمجھے نا کہ ماں یک ہم جنس چیزیں بہا سمجھے نا مٹ کن گنڈبل آئی ہے مثلاً یک سیر نہ ماں پر دوسیر نہ آیا زورا یا یک سیر جا ماں پر سہ سیر جایا یا دوسیر جایا زورا سمجھے نا. یک رب نسی ہم شن کہ ماں چتو وام زورا قرض بلے طرح طرح گشتر مطالبہ کنے یہ سود سمجھے نا حرام ہے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حرام کتا اور یہ ہم معاشرہ تباہ کا مرچی باندہ مسلمان پورے معاشرہ تباہ ہیں اقتصادیات ٹیکس پر ٹیکس سمجھا نا مسلمان ملک درو پس تگان دنیا تباہ بو گائیں گو یہ اللہ تی طبقہ سمجھا نا سرمایہ دار آ دیمار ہو گائیں غریب بیچارہ پس تگان تو ختم بو گائیں گو ادھر سودی نظام ہے پورے معاشرے تباہ کتا اور قیامت اللہ تعالیٰ فرمانی فأذنوا بحرب من اللہ و رسول ہی و ذروا ما بقی من الربا سودا یل بھی دے اگر نہ گڑ گو اللہ و اللہ رسول اعلان جنگ بھی کنے یہ نہیں کہ اللہ گو تو کہ چو جنگ کنگو آ جنگ ہم شنگ تو کامیاب نہ بے وہ یہاں کو اللہ ربا یورب صدقات اللہ تعالیٰ سودا ہے صورت فائدہ نہ دا تو سطر بھی کمائیں آدھے ہنچے حادثہ یا رو بیماری یا دیگے سیلاب یا دیکھے تباہی بربادی ایک طرح فائدہ ہچ نہ داں تو خشکا ہوتا رہا کوشت تو دگرا کوشت تو دگرا کوش رہنے دگر مالا ہو رہے آپ فضولیات رو بولے اگر تو نیکیں کار بھی کنے ہو صدقات تجارت ذریعہ پیسہ بھی کمائیں ہو ظلم مکنے سود خوری مکنے تو اللہ تعالیٰ تی بیماریانہ شفا دہ تی مصیبتانہ دور کا اس طرح تی رحمتہ نازل کا تو ہمیں بڑا پنچمی سمجھے نا چیز کا اللہ تعالیٰ فرمائیں اللہ نبی فرمائیں کہ آ ہلاک و تباہ برباد کا اکل مار الیتیم یتیم مال ورد ولا تاکلوا اموال الیتام اللہ تعالیٰ فرمانی یتیمانی مالانہ مورد جی بلکہ اہانی فروشہ بھی کنے اہانی مال حفاظتہ بھی کنے اور ہمارا ٹمبک سمجھتے ہیں آ بالغ بند تو ہوش ہوا سکائیں نو اہانی مالا اہانی خوالہ بھی کنے دوں تو یتیم مال ورگ یہ تباہی و بربادی دنیا و آخرتہ اور
پنچمی چیز سمجھے نا، یا کہ ششمی و تولی یوم الزحف، کہ جنگ میدان اللہ ہے، جنگ میدان اک مسلمان صفتو کایا تو تشے پشتا رہے تشے مسلمان علیہ دیے، یہ ہم بلا ہیں جرمی اللہ کر رہا. اللہ نبی فرمائیں جہاد میدان کے ہاتھ کے مسلمان گڑا مت اچ، یا غازی بو یا شہید بو، یا سر اٹھا کے غازی بن کے جیو یا سر کٹا کے شہید بن کے مرو. بولے آج جنگ فی سبیل اللہ جنگ بھی قومیت و لسانیت جنگ نا سمجھے نا، اللہ ہے دین سر بلند یہ جنگ تو کا پشت بر دیا مسلمان واسطہ روق ابلا ہیں جرم بلا ہیں گناہ اللہ کر رہا ہمیں وڑا. و قذف المحسنات الغافلات المؤمنات، یک مومن جن آدمیا کہ آئے سمجھے نا وہ ہم گمان تو کا یہ چیز نے اس نے اور آفاق دامن چاہے جنے نہیں یا مردے نہیں، آئی یہ بدکاری الزام جنک آئیے تہمت جنک زنا ہے، بدکاری ہے، خرابی ہے، آئی وہ ہم گمان تو کا نیستے ہیں آ انتہائی فاق دامنے اے اوڑے مردین یا جنی آدمیا تو تہمت بھی جنے فمشاء اللہ تعالیٰ فرمانی چار گواہ بیار، چار گواہ نیاؤ تو تہمت جت تیسرا ہشتاد کوڑا لگی اور قیامت تک دی گواہی کا اللہ کر رہا کس کر رہا قابل قبول نبی پلاہن جرم سمجھے نا. اے ہفتے چیزیں اللہ نبی حالانکہ چو گناہ باز ہیں، زنا ہیں، غیبتیں اور دزیئیں سمجھتے نا، دیگر مال ورگ ہیں، بغیر مال یتیمہ دیگر مال ورگ ہیں، زمین قبضہ بعض ہیں، یہ کوئی نہیں بلے اے ہنچے نہ کل نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا سمجھے نا شان بارہ حدیث تو کا بیان فرمائیں، بلکہ علماء کبیرہ گناہ ہانی کبیرہ گناہ تعریف ہمشیں کہ آئی سرا یا اللہ ہمیں دنیا حد نازل نافذ کتا، یا اللہ تعالیٰ اس طرح لعنت رہ داتا، یا اللہ تعالیٰ قیامت اس طرح بلاہن دردناکیں عذاب سمجھے نا دم کی داتا، تو کبیرہ گناہ تو کا شامل ہوں شن تعداد سخت بازاں. لہٰذا اے ہفتے گناہ جی مسلمان وطارہ بچہ رہنا یہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے.